اللہ کے دربار میں بچے عطا فرمائے، اللہ تعالیٰ جیسے مقصد کے لیے اسے بہتر سجائے، اس مقصد کے اللہ تعالیٰ ہمیں نصیب فرمائے، اور خصوصی طور پر ان کے مرشد کریم کی آمد پر خوشی کا اظہار فرمایا ہے، جو اللہ کے ولی کا اس طرح استقبال کرتا ہے، اس طرح ان کی عزت و نسبت کا خیال کرتا ہے۔ یاد رکھنا، اس ولی کامل کی نگاہ کے صدقے اللہ ان کی عزتوں کے اندر بھی بچے عطا فرما دیتا ہے۔ یاد رکھیے گا، روحانی کتاب سے ہمارے قلوب و اذہان کو منور فرمائے، آپ نے بالکل احترام کے ساتھ، عزت کے ساتھ، ادب کے مدعو خاطر رکھتے ہوئے دھیان سماج ہمارا ہے، میں سبحان اللہ کی کمی نہیں کرتے، کیونکہ یہ ذکر اللہ ہے اور جو بندہ ذکر اللہ کرتا ہے اگر قلب سے کرے تو اللہ اس کے قلب کو منور فرما دیتا ہے، زبان سے کرے تو اس کے نام عمل میں ویسے ہی نیک کی جاتے ہیں، اور قلبی ذکر کی برکت تو یہ ہے۔ اما عائشہ صدیقہ پاک فرماتی ہے، جو بندہ قلبی ذکر کرتا ہے، دل والا ذکر کرتا ہے نا، اللہ رب العزت زبانی ذکر سے 70 گنا زیادہ ثواب عطا فرماتا ہے۔ کتنے بھائی؟ 70 گنا زیادہ ثواب عطا فرماتا ہے۔ اب ہمارے مرشد کریم ہمارے قلوب و اذہان کو منور فرمائیں گے اپنے نورانی کا نشان۔ بسم الله الرحمن الرحيم، نحمده ونصلي على رسوله الكريم، سبحان الله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم، لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة، ثم قال الله تبارك وتعالى في شأن حبيبه: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللہ مولانا العظیم، یا الہی رنج و غم کافور کر دے، یا الہی رنج و غم کافور کر دے، یہ سینہ نور سے معمور کر دے، آمین۔ نبی کی کال کملی کا تصدق، نبی کی کال زلفوں کا تصدق، سیاہی ہمارے دل کی دور کر دے، آمین آمین۔ یا الہی ہمیں عامل قرآن کر دے، یا الہی ہمیں عامل قرآن کر دے، نئے سرے سے مسلمان کو مسلمان کر دے، وہ نبی جسے سرتاج الانبیاء کہتے ہیں، وہ نبی جسے سرتاج الانبیاء کہتے ہیں، اس کی امت کو اس کا تابع فرما کر دے، یا رب یہ جان میری جب میرے بدن سے نکلے، یا رب یہ جان میری جب میرے بدن سے نکلے، صلی اللہ کا کلمہ میرے دہن سے نکلے، اللہ یا محمد ہو میری زبان پہ جاری، اللہ یا محمد ہو میری زبان پہ جاری، جب یا
جان میری چرخ کوہن سے نکلے. میرے محترم دوستو اور بزرگوں مسلمان بھائیو، یہ بڑی متبرک محفل اللہ اور اس کے رسول کے ذکر کی محفل ہے. یہاں انسان کو اپنے ارادے سے آیا نہیں جاتا، ایسی پاک محفل میں بلایا جاتا ہے. جب بلایا جاتا ہے تو پھر خالی نہیں پیرا جاتا. بلانے والے کو پہچاننا چاہیے کہ بلایا کس نے ہے. تھوڑی سی توجہ درکار ہے آپ کو. اپنے ارادے سے تو ہم نفس کا کام تو کر سکتے ہیں، کیونکہ نفس ہمارے اوپر سوار، لیکن ایسا کام نفس تو نہیں کرنے دیتا. کیسے کام ہے؟ جلسہ ہو رہا، نعتیں پڑی ہوئی، تقریر ہو رہی ہے، لیکن اس کی حقیقت کیا ہے؟ اس محفل کا معیار کیا ہے؟ ہم مدینے والے سے پوچھتے ہیں. میرے آقا مولا حضور نبی پاک سے فرماتے ہیں، جب بندہ اس محفل سے کس حال میں ہوتا ہے تو وہ شقی اور بدبخت ہوتا ہے، گناہوں سے لدا ہوتا ہے، پریشانیوں سے پرا گندہ ہوتا ہے. جب وہ ایسی محفل میں آ کر بیٹھتا ہے، توجہ کرنے مل رہا، توجہ کے بغیر کام نہیں چلتا، دونوں ہاتھ اسے تالی بجتی ہے، ادھر ادھر نہیں دیکھنا. ہم تم سے کچھ لینے دینے نہیں آئے، ہم آپ کو کچھ دینے کے لیے آئے ہیں، اور وہ چیز دینے کے لیے ہے جو صرف دنیا نہیں، قبر میں بھی، حشر میں بھی تمہیں مصطفیٰ کی غلامی میں انشاءاللہ کھڑے کر دے. ہم لوگ توجہ کر کے نہیں سنتے، بس اوپر سے گزر جاتی ہے. میلاد النبی شریف کا جلسہ ہو رہا ہے، بھلا دیکھو تو ملتا کیا ہے؟ سبحان اللہ، پلیٹ کو دیکھتے ہو، نبی کی شان کو نہیں دیکھتے. بلانے والا کون ہے؟ تمہیں اور ہمیں سب کو اس محفل میں آنے کی توفیق اللہ نے دی. دوسری صورت میں یہ کہ اللہ نے ہمیں یہاں بلایا ہے، رسول اللہ نے منظور فرمایا. سبحان اللہ، اللہ نے بلایا ہے اور رسول اللہ نے منظور فرمایا ہے. میں دیکھ رہا ہوں جس کو منظور کیا حضور نے، وہ بیٹھنا کیسے ہے؟ سبحان اللہ، کسی کو میں بلاؤں تو وہ یہاں آ کر بیٹھے گا تو جم کے بیٹھے گا، مجھے عزت سے بلایا گیا ہے. اتنا بڑی پاک محفل میں جس نے آنے سے پہلے ہم شقی بدبخت گناہگار تھے، میرے آقا نے فرمایا جب اس محفل کے بعد واپس جاتا ہے وہ شقی بدبخت بھی خوش بخت ہو جاتا ہے. گناہوں سے لگا ہوا انسان، اللہ کی رحمت اس کے گناہوں کو دھو دیتی ہے، بالکل ایسے پاک ہو کے جاتا ہے جیسے ابھی ماں کے پیٹ سے پیدا ہوا. اتنا بڑی محفل میں کچھ نہ پانے والا ہو تو پھر اپنی قسمت کو کہے. حاصل کرنے کی کوشش، سیکھنے کی کوشش کرو، ذرا غور کرو اپنی حالت پہ، جیبوں کو نہ دیکھو، اپنے کاروبار کو نہ دیکھو، اپنی نوکری ملازمت عہدے کو نہ دیکھو، اپنے گھروں کو نہ دیکھو، اپنے دل کو دیکھو کہ ہمارے دل آباد ہیں یا
بندہ بالکل بیکار اور نکارا ہے، ظاہر میں کچھ بھی نہ ہو، دل میں اس کی ذات موجود ہو تو وہ بڑی مقام کما دے گا. ہمارے دل آج خالی ہو گئے، خالی ہو گئے، کبھی نہیں دیکھا. دل کا بڑا مقام ہے، دل نہ ہو تو کچھ نہ ہو، دل ہے تو سب کچھ ہے. دل کیا ہے؟ فرمایا مومن کا دل میں اللہ کا گھر ہے، اللہ کا گھر. بھائی اتنا بڑا بنگلہ، اتنا بڑی کوٹھی، یہ کس کی ہے؟ یہ پریزیڈنٹ کی ہے، ہماری جیسا انسان رہتا ہے. خود اندازہ کرو تیرے میرے سینے میں یہ دل اللہ نے اپنا گھر بنایا ہے. جس گھر میں اللہ رہتا ہو اس گھر کا کیا مقام ہوگا؟ میرے آقا نے فرمایا، اللہ فرماتا ہے نہ میں ساتھ آسمانوں میں سماتا ہوں نہ ساتھ زمینوں میں سماتا ہوں، اگر سما جاتا ہوں تو مومن کے دل میں سماتا ہوں. مشروط کیا گیا ہے کس دل میں اللہ سماتے ہیں؟ امیر کے نہیں، غریب کے نہیں، زمیندار کے نہیں، دولت مند کے نہیں، وقت کے با اختیار افسر کے پاس نہیں اور مرد کے پاس نہیں، اللہ سماتا ہے تو مومن کے. فقیر کی بات ذرا توجہ سے سنو. بڑا ایک اہم مسئلہ بیان کر رہا ہوں. مومن، مومن کسے کہتے ہیں؟ نمازی کو. میرے ساتھ بولتے ہیں نمازی کو کیا کہتے ہیں؟ نمازی. نماز پڑھنے والے کو نمازی، روزے رکھنے والے کو روزے دار، روزے رکھنے والا، حج کرنے والے حاجی، فتوی دینے والے کو مفتی، فیصلہ سنانے والے کو قاضی کہتے ہیں، سخاوت کرنے والے کو سخی کہتے ہیں. مومن کے شکر مومن کس کو کہتے ہیں؟ مومن کہتے ہیں جو محبت مصطفیٰ سے دل کو بھرے رکھے. جس کا دل حضور کی محبت سے لبریز ہو وہ مومن ہے. اللہ مومن کے دل میں کیوں آتا ہے؟ غور کرو، میرے گھر میں کوئی غیر نہیں آئے گا، آئے گا تو میرا دوست آئے گا، میرا عزیز آئے گا، میرا رشتہ دار آئے گا. مومن کی شکل خالق نے بنائی، صورت اس نے بخشی، حسن جمال اس نے بخشا، سارا کچھ اس نے بنایا، پھر آتا کیوں ہے؟ اس لیے اس کے دل میں اللہ کا محبوب جلا. یہ فقیروں کی محفل ہے، یہ ناروں کی محفل نہیں ہے، یہ ذکر کی محفل ہے. بھائی ٹھہراؤ پیدا کرو یار، ان ناروں میں تو کام خراب کیا ہے، میں نے کٹ جاتی ہیں. پتہ ہے تم کو میں کہاں سے بول رہا تھا؟ میرے پیر کی طرف سے سب آ رہا تھا تو میں کاٹ لیا تھا. ایسے نہیں ہے، ہم ایسے نہیں بول رہے کہ زبان سے تقریر کر رہے ہیں کوئی پیسوں کی لالچ ہے، نوٹوں کی یا کوئی پلاٹوں کی نہیں، لیکن صرف ایک کی لالچ ہے کہ ہمارے دل عشق رسول سے پر ہو جائے، عشق رسول سے پر ہو جائے، پیر کی محبت سے پر ہو جائے، اللہ کے ذکر کے نور سے روشن ہو جائے. یہ تو وہ نعمت ہے، یہ سعادت بزور بازو نے تانہ بخشن خدا ہی بخشن. یہ سعادت جو ہے بندے کے اپنے زور بازو سے نہیں ہے، یہ تو اللہ جس کو عطا فرماتا ہے اس کو نصیب ہوا. تو میرے دوست یاد رکھو، اللہ کیوں مومن کے دل میں آتا ہے؟ بادشاہ کا کیوں نہ فرمائے؟ بادشاہ کا دل تھوڑا ہوتا ہے، میری بات سمجھنا، بادشاہ کا دل چھوٹا ہوتا ہے. امیر کا کیوں نہ فرمایا؟ دنیا دار کا کیوں نہ فرمایا؟
ایسے باروں کا کیوں نہ فرمائے؟ یہ سب دل رد کر دیے، یہ چھوٹے ہیں، محدود ہیں. اگر بڑا دل ہے تو مومن کا دل، مومن کا دل بڑا ہوتا ہے. اس لیے اللہ اس دل میں سماتا ہے، مومن کا دل وسیع ہوتا ہے، وسیع ہوتا ہے. ہمارے دل کے دیکھنا، اپنے اپنا بھی موازنہ کریں کہ ہمارے دل کیسے ہیں، ایمان والے ہیں یا دنیا والوں کی طرح ہیں. مومن کا دل وسیع ہوتا ہے، مومن کا دل محدود نہیں ہوتا، وہ بڑے دل کا مالک ہوتا ہے. اس کے در پہ ایک پیالہ دودھ کا تھا، 70 پینے والے تھے. سبحان اللہ، جو ہمارے ایمان کے مالک ہیں. ابو ہریرہ کہتے ہیں کہ میں جب پیالہ لے کر آیا تو دیکھا 70. میرا دل گھبرا گیا کہ میں بھی بھوکا ہوں، یہ 70 پینے والے ہیں. خیال آیا پہلے بہانہ تو میں بنا ہوں، حضرت مجھے پیالہ دینے میں تو پیوں، لیکن تم کو پتا نہیں میرے نبی کی عظمت کیا ہے. سبحان اللہ، ارے جس کے پیالے کا یہ شان ہے، اس کی ذات کا کیا مقام ہوگا؟ اس کی محبت کا کیا شان ہوگا؟ اس کی غلامی کا کیا شان ہوگا؟ اس کی تابعداری کرنے کا کیا شان ہوگا؟ حضور نے فرمایا، ابو ہریرہ وہ اصحاب سوا بیٹھے ہیں نا، ان سب کو بلاؤ. وہ دنیا چھوڑ کر حضور کے در دولت پر بیٹھے تھے دین سوچنے کے لیے. اللہ اللہ، 70 آ گئے. صحابہ کا طریقہ تھا، وہ حضور کے گرد ایسے گول دائرہ بناتے جیسے چودھویں کا چاند ہوتا ہے. وہ محفل عاشقوں کی ہوتی کہ وہ ہر عاشق یہ چاہتا کہ میری نظر رخ مصطفیٰ پہ رہے. سارے بیٹھ گئے، حضور نے بلایا، ابو ہریرہ خدمت میں حاضر ہوئے، فرمائے کہ پیالہ لے لو، شروع کرو یہاں سے. میرا نفس گھبرا گیا ہوں گے، وہ میں نے سمجھا تھا میں پیوں گا، وہ تو مجھے ستا رہی تھی، لیکن کریم کا کرم جس پہ ہو جائے پیالے سیدھے کر. پیالے کی بات ہو رہی ہے، دل کا پیالہ سیدھا کر. جس نے اپنا پیالہ بھرنا ہے نا، وہ اپنے دل کا پیالہ سیدھا کر لے، دل کا پیالہ سیدھا کر لے، خالی ہو گئے پیالے. کوئی محبت نہیں، انس نہیں، مروت نہیں، دیانت نہیں، شرافت نہیں، صلہ رحمی نہیں، کوئی اخلاق نہیں، کوئی پیار نہیں، کسی کا احساس نہیں، غریب کا کوئی خیال نہیں ہے، کسی سے ہمدردی نہیں ہے، ماں باپ کا احساس نہیں ہے، بوڑھے بڑے کا خیال نہیں ہے، بس میں ہی میں، میں ہی میں. کیوں میں میں ہو رہی ہے؟ جب برتن خالی ہو نا، اس کو رٹھو کا لگاؤ تو آواز آتی ہے، اگر برتن بھرا ہوا ہو تو آواز نہیں آتی. آج میں کر رہے، دل کا برتن خالی ہو گیا ہے، جب تیرے دل میں عشق مصطفیٰ کا نور آئے گا یہ برتن بھر جائے گا، پھر سارے پیاسے تیرے دل سے پیالے بھرتے رہیں گے، پیتے رہیں گے، جام بھر کر کے پیئیں گے، تجھے دعائیں کریں گے. دلوں کو صحیح کرو، دلوں کے پیالے کو بھرو، حضور کے نور سے بھرو. حضرت سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ شروع کرتے ہیں، سارے بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم اللہ الرحمن، بسم اللہ الرحمن. پوچھو ابو ہریرہ سے، وہ کہتا ہے میں حیران ہوں، سارے پی گئے، پیالے میں دودھ میں ذرا کمی نہ آئی. کس کا پیالہ تھا؟ جس پیالے کو ہم نے چھوڑ دیا ہے، آئی ایم ایف کا پیالہ اٹھا لیا ہے، لعنت ہے تمہارے اوپر. رحمت للعالمین کی امت ہو کر یہودیوں کی پیڑی کا رکھتے ہو، میرے نبی کے در سے کیا نہیں ملتا؟ لوگ کہتے ہیں نبی کے در سے کیا ملتا ہے؟ میں
کہتا ہوں نبی کے در سے دنیا سے دنیا خدا ملتا ہے، دنیا سے دنیا خدا ملتا ہے، تلاش کرو خدا کو، نہ وہ سات آسمانوں میں سماتا ہے نہ سات زمینوں میں سماتا ہے، خدا نہ آدم کو ملا نہ نوح کو ملا نہ موسیٰ کو ملا نہ عیسیٰ کو ملا، خدا ملا تو میرے نبی کو ملا، کہاں ملا، کہاں ملا، غار ثور میں ملا، کہاں ملا، عرش اللہ پہ ملا، کہاں ملا، لا مکانوں پہ ملا، جہاں حضور گئے خدا کی رحمت بھی ساتھ گئی، مکہ میں تھے تو اللہ کی رحمت بھی وہاں تھی، جب مدینہ میں آئے تو حضور کے ساتھ خدا کی رحمت ساتھ، سبحان اللہ، سب سب ٹھیک ہے، اب پیارا اسی طرح بھرا ہوا، تھوڑا سا لے جانا، ایک قطرہ لے جاؤ، قطرہ پیالہ نہیں پی سکتا، ایک قطرہ پی لو میرے نبی کے محبت کے پیالے سے، دنیا آخرت بن جائے گی، دنیا آخرت بن جائے گی، کسی کے ساتھ ہاں ہاتھ کھلانے کی ضرورت نہیں، آخر میں مائیں بچ گیا اور حضور، میں نے پیالہ پیش کیا، ادب والے لوگ تھے، محبت والے، ادب والے فین پاتے ہیں، یہ تو اوپر نہیں ملتا، حضور یہ ہے کیا، حضور کیا نہ جانے، فرمایا تم پیو، میں نے کہا حضور میری کیا مجال میں پیوں، حضور نے فرمایا پھر میں پیوں، لیکن یہ راز تو اللہ رسول کا تھا، فرمایا نہیں تم پیو، الامر فوق العادہ، حکم ہو گیا تو میں نے بسم اللہ پڑھی، ایک دفعہ پیا تو حضور نے فرمایا پھر پیو، نماز سے دیکھو غلامی تابے داری کرنے والے سے اوپر کیا کرم نوازی ہو رہی ہے، کیا کرم نوازی، پھر پیو، دوسرے دفعہ پیا پیالہ اسی طرح بھرا ہو، اب کیا حضور اب میں نے دو دفعہ فرمایا تیسری دفعہ پھر پیو، تیسری مرتبہ پھر پیو، خوب سیر میں نے آج کیا حضور جس میں فل ہو گیا، تو نے ایک قطرہ نہ پیا وہ فل ہو گئے، فل ہو گئے، پیالے میں دودھ اسی طرح بھرا رہا ایک ذرا بھی کم نہ ہو، کوثر کا پیالہ تھا، وہ تو ستر تھے، میں کہتا ہوں ستر جہانوں کی مخلوق آ جائے سب سے رات ہو جائے گی میرے نبی کے پیالے کا دودھ درخت کم نہیں، میرے دوست یہ ہے فرمایا مومن کے دل میں میں رہتا ہوں، سے پوچھا تو کہاں رہتا ہے، کرے کورنگی میں رہتا ہوں، ملیر میں رہتا ہوں، ہے خدا سے پوچھو تو کہاں رہتا ہے، اللہ تو کہاں رہتا ہے، فرمایا مومن کے دل میں رہتا ہوں، اللہ مومن کون ہے، فرمایا جو میرے نبی سے پیار کرتا ہے، میرے نبی سے پیار کرتا ہے، اللہ تو کون ہے، فرمایا میں مومن ہوں، سبحان اللہ سبحان اللہ، قرآن نے خود اپنا تعارف کرایا، جو محبت کرنے والا ہی مومن ہے، حضور سے جو محبت کرے وہ مومن ہے، اور یاد رکھو کائنات نے منائے نبی پیغمبر رسول حجر شجر پوری کائنات حضور پہ ایمان رکھتی ہے، لیکن سب سے زیادہ پیار حضور کو اللہ کی ذات، سبحان اللہ، اللہ کو سب سے زیادہ پیار ہے حضور سے، بے شک تم نے میلاد منائی ہزار دیگ پکائی، رب نے نبی کی آمد کا میلاد منایا تو کائنات میں ساتھ، سبحان اللہ، چودہ طبق چمکا دیے، دنیا عقبا بنا دی، جنت بنا دی، محلات بنا دی، دودھ کی نہریں بہا دی، پانی کی نہریں بہا دی، شہد کی نہریں بہا دی، ایک آخری امتی وہ
کو جنت میں جو مقام ملے گا وہ تین دنیا سے بھی بڑا ہوگا. سبحان اللہ. یہ نبی کے غلاموں کا شان ہے, مومن کا مقام ہے. میرے دوست, ہم لوگ بھول گئے ہیں, دنیا داری میں پڑ گئے, پیسہ پیسہ پیسہ, دل بھی کالا, دماغ بھی کالی, سوچ بھی کالی, فکر بھی کالی, قبر بھی کالی. سوچو آگے قبر ہے, قبر ہے, کوئی نہیں ہوگا وہاں پہ, ساری دھندے یہاں ختم ہو جائیں گے, کپڑے بھی اتر جائیں گے, عہدے بھی ختم ہو جائیں گے, ذات پات بھی ختم ہو جائے گی. اگر کوئی چیز باقی رہے گی تو محبت ہو. بلا تموتن الا وانتم مسلمون. فرمایا ہرگز نہ کرو کسی اور حالت میں. اگر مرنے کا لطف اٹھانا چاہتے ہو تو محمد کے غلام بن کے مرنا. سبحان اللہ. عشرت نبی کی عشرت بڑی چیز ہے, حضور کی محبت کا بڑا مقام ہے. مولانا جلال الدین رومی رحمت اللہ تعالی نے مثنوی شریف کے اندر ایک حکایت نقل فرمائی ہے, حدیث کہ حضور جب جب مدینہ عالیہ میں تشریف لائے تو صحابہ کرام نے پتھر اٹھائے, حضور نے دیوار اٹھائی, کھجور کے شتیر ڈالے گئے, اوپر چھلیاں ڈال کے مسجد بنا دی. مسلمان پہ نماز فرض عین ہے, کسی پہ معاف نہیں, کوئی بھی ہو, سید ہے, قریشی ہے, مولوی ہے, پیر ہے, حافظ ہے, مرد ہے, عورت ہے, عربی ہے, اجنبی ہے, کالا ہے, گورا ہے, میرے نبی کے کلمے پڑھنے والا ہے, اس پہ پانچ وقت کی نماز فرض عین. حضور نماز پڑھاتے تھے, صحابہ اقتدا میں کھڑ کے نماز ادا کرتے تھے. جمعہ فرض ہو گیا تو حضور جمعہ نماز کا خطبہ دینے کے لیے مسجد میں. سبحان اللہ. اس آدمی کا نورانیت کا دور تھا, نورانیت کا دور تھا, تو غلاموں نے دیکھا حضور پاؤں کے بال کھڑے رہتے ہیں تو کوئی سہارا سا بنا لے, کھجور کا خشک تنا لے آئے, اس کو زمین میں دفن کر دیا اور کھڑا کر دیا. ذرا توجہ رکھے گا, یہ معاشیں ختم ہو جائے گی. میں ملک, میں خان, میں چودھری, میں پیسے والا, میں فلاں, میں جائیدہ لے لے, تیری شان بڑی ہے یا کھجور کے تنے کی شان بڑی ہے؟ اگر کوئی شانیں ملی ہیں, انسان تو انسان, حیوان تو حیوان, کھجور کے خشک تنے کو بھی وہ شان ملی میرے نبی کی قربت سے. حضور ہاتھ بار رکھ کے خطبہ پڑھتے تھے, غلاموں کو وقت تقریر سناتے. سبحان اللہ. یہ پھر خدا کی شان ہے, جس کو چاہے جس سے یہ کام لے. بڑے بڑے پیسے جمع کر کے پنڈت بنے بیٹھے ہیں, امیر کبیر بنے بیٹھے ہیں, بنگلے بنائے بیٹھے ہیں, بڑے پیسے والے ہیں. اور پیسوں والوں کا مقام نہیں ہے, اگر شان ہے تو محمد کے غلاموں کا شان بڑا ہے. کٹھی کر رہے ہیں, اور ہو جائے, اور ہو جائے, کیا تو لوگ مر جاؤ گے یہاں پر. آگے حساب دینا, آگے حساب دینا ہے. جتنا لوگ ہیں ایک ایک گرے کا حساب لے گا, اور سارے کو ڈالا ہے, کھڑا کر کے حساب لے گا. بتاؤ اتنا دیا تھا, کہاں لگایا تھا؟ کوئی نہیں بچ سکے گا, کوئی نہیں بچ سکے گا. اگر کوئی بچے گا تو وہ بچے گا جس کے شافی مصطفیٰ ہوں. سبحان اللہ. اب وہ کھجور کے تنے کے ہاتھ رکھتا ہے, ایک عاشق بیٹھا تھا, اس نے کہا میرے پاس پیسے ہیں, کس کام آئے, مر جاؤں گا. پیچھے پتنی میرے بچے اس پیسے سے زنا کرتے ہیں, شراب پیتے ہیں, جوا کھیلتے ہیں, برے کام کرتے ہیں, قبر میں مجھے کھلے جوتے پڑے گے. تو کیوں نہ ہو یہ سارے پیسے لگا کے محبوب کے شایان ایک ممبر تیار کر کے اگلے جمعہ سے پہلے ہی رکھوں. سبحان اللہ. اس لیے فرمایا دیکھی میں تاخیر نہ کیا کرو, تھوڑا سا وقفہ دے گو, شیطان تمہیں حافظ دے کر دے گا. کون کرتے ہیں, ہم نے تو نہیں کرتا.
نہیں دیکھی جلدی کرو شاید موت آ جائے پھر پچھتاتے رہو. حضرت مولا علی رضی اللہ تعالی عنہ سے پوچھا کہ حضور قبر میں انسان کیا کرتا ہے؟ فرمایا قبر میں پچھتاتا رہتا ہے. ہائے توبہ کر لیتا تو آج عذاب نہ کھاتا. ہائے نیکیاں کر لیتا تو آج کیڑے مکوڑے نہ کھاتے مجھے. ہائے میں دنیا سے پیار نہ کرتا تو آج میں عذاب میں مبتلا نہ ہوتا. ہائے میں مساجد بناتا مدرسے بناتا ذکر کرتا عبادت کرتا اللہ والوں کی صحبت میں بیٹھتا نیکیاں کرتا خیراتیں کرتا جمع کر کے آیا ساری میری کمائی وہ دیکھو کھا رہے ہیں. میں کمائی کی مٹی چاٹ رہا ہوں. یاد رکھو صحابی کو جوش آیا عاشق کو جوش آتا ہے بھائی جوش ہوتا ہے محبت میں ملولے میں جوش ہوتا ہے محبت میں ملولہ ہوتا ہے عاشق کو جوش آتا ہے کتے کے پاؤں چوم رہا کر اس نے کہا کہ تو کون ہے نچ سے کتا اس کے پاؤں کو چوم رہا ہے کہتا تم کو کیا پتا ہے یہ عام کتا نہیں یہ وہ کتا ہے جو میری محبوبہ لینا کی گلی میں چمتا ہے. اس کے کتے کے پیچھوں میں تو محمد کا غلام ہو کر محمد کی سنت سے نفرت کرے اس کو ان کے اسوے حسنہ سے دور ہو جائے پھر محرومی نہ ہو تو اور کیا رہا پریشانی نہ ہو تو اور کیا رہا محبت نہیں گیا درخان کو کہا کہ مستری کو یار ایک کام کرنا ہے تو جی تلاش کیا جو بڑا کاریگر ماہر تھا لوگوں نے کہا یہ بڑے پیسے لیتا ہے کہتے کوئی بات نہیں پیسوں ویسوں کو چھوڑو میں نے یار کو راضی کرنا ہے جو کچھ مانگے گا دے دوں گا میری مرضی پوری ہو جائے میرے دل کی مراد پوری ہو جائے کہ میرے چار ٹکوں سے وہ ممبر بن جائے جس پہ مصطفیٰ رونق افروز ہوں تو میرا تو سب کام بھائی دل کی حسرتیں ہوتی ہیں ذرا دیکھا کرو دل سے پوچھا کرو اگر ہے کچھ. حضور نے فرمایا دنیا میں تین چیزیں مجھے مرغوب ہیں. کیا مرغوب ہے؟ فرمایا ایک مجھے خوشبو بڑی پسند ہے. سبحان اللہ خوشبو لگاؤ نا حضور کی سنت کی نیت کر کے لگاؤ ثواب ملے. سبحان اللہ دوسرا فرمایا عورت سے نکاح کرنا مجھے پسند ہے. زنا کرنا نہیں نکاح کرنا پسند ہے. تیسرا فرمایا نماز میں محمد کی آنکھوں کی ٹھنڈک ہے. تین چیزوں کی نماز میں محمد کی آنکھوں کی ٹھنڈک ہے. جو نہیں پڑھتے نا ادھر دل سے پوچھے جو میرے نبی کی آنکھوں کی ٹھنڈک ہے وہ عاشق تو کبھی قضا ہی نہیں کر سکتے. صدیق اکبر بیٹھے تھے سارے دو لوگ تھے نبی کے فیض سے دامن بھرے ہوئے تھے. الکیا تو مجھے بھی تین چیزیں مرغوب ہیں. کیا نہ جانے حضور پوچھا کیا الکیا حضور ایک تو یہ ہے میرا دل چاہتا ہے ہمارا دل چاہتا ہے میں کبوتر اڑا ہوں میں بازاروں کی سیریں کروں ہوٹل میں بیٹھا رہوں پیسے اکٹھے کروں ہے بد نظری کروں لوگوں کو ٹھگو فراڈ کروں یہ بھی دل کی خواہشات ہیں. لیکن صدیق اکبر کے دل کی خواہش کیا ہے؟ اور کیا حضور میرا دل چاہتا ہے آپ میرے سامنے بیٹھ رہے ہیں میں دیکھ کر سبحان اللہ میں حضور کا چہرہ تکتا رہوں. وہ ایک نمبر مسلمان تھے یعنی زبان میں کچھ دل میں کچھ نہیں ہے. حضور نے دیکھا دل بھی صدیق کا یہی کہہ رہا ہے سبحان اللہ. دوسرا یہ ہے کہ میں چاہتا ہوں جتنا مال مجھے اللہ نے دیا اگر ساری کائنات میرے ملک ہو جائے تو میں حضور کے نام پہ ایک دفعہ نہیں لاکھوں کروڑوں دفعہ قربان کروں. سبحان اللہ یہ ہے جو سب سے بڑا مومن ہے نبیوں کے بعد سب سے بڑا ایمان سب کچھ میں قربان کر. حضور کا دل ٹھنڈا ہوا آپ خوش ہوا ہو بے شک. حضور تیسرا مجھے یہ ہے کہ زبان میری ہو درود و سلام آپ کو. سبحان اللہ
حضور پہ درود و سلام سبحان اللہ. اور اپنی پیاری بیٹی عائشہ کو آپ کے عقد میں دے دوں, آپ سے شادی ہو جائے, میری بیٹی یہ 9 سال کی آپ کے گھر کا جھاڑو دے, صدیق کا دل ٹھنڈا ہوگا. لنگر کی روٹیاں پکا پکا کے غلاموں کو کھلائے میں خوش ہوں گا, حضور کے گھر کے برتن صاف کرے میں خوش ہوں گا, میرے نبی کی غلام بن کے رہے میں ابو بکر خوش ہوں گا. بس نہیں, پیسہ پیسہ پیسہ, کیا کرو گے پیسے, پیسے والے تو مر بھی چھوڑ, پیسے والوں کو سکون ختم ہو گیا, پیسے والوں کو رات کو نیند نہیں آتی. جو یہاں چل رہے ہیں 10 گاڑیاں پیچھے 10 آگے 10 دائیں جب ہیں بندوق کے اٹھائے ہوئے, سکون نہیں ہے. اگر پیسے میں ہوتا تو یہ تم سرے آ جاتے, سکون ہے تو غلامی ہے مصطفیٰ. حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ وقت کے گورنر تھے, گورنر تھے, ایک آدمی نے سودے خریدے, بوڑھا آدمی تھا, اٹھا نہیں سکتا تھا, انسان میں کھڑا کوئی مزدور آئے, وہ تو نبی کے غلام تھے, ایمان والے تھے, ان میں غرور و تکبر کا تو نام و نشان بھی نہیں تھا. وقت کے گورنر سے کوئی چھاٹ پاٹ نہیں, کوئی بارڈی گارڈ نہیں ہے, بس اکیلے جا رہے ہیں. جو انصاف کرنے والا ہے اس کو کوئی خطرہ نہیں ہوتا, جو صرف اللہ سے ڈرنے والا ہے وہ کسی سے نہیں ڈرتا. آ گئے سیدھے موٹے کپڑے پہنے والے, کہا کیوں کھڑے ہو گئے, کہتے ہیں میرا جی سامان کوئی پانی نہیں, فرمایا میں اٹھا کے لے جاتا. وہ جانتا نہیں تھا کہ یہ گورنر تھے, کیونکہ وہ خود پات والے تو تھے نا, وہ تو رسول کی محبت والے تھے, غلامی مصطفیٰ کرنے والے تھے, اسوہ حسنا رسول پہ چلنے والے تھے, ٹھیک ہی اٹھاؤ میرا سامان. بھائی بازار سے جب گزرے تو وقت کے گورنر کے کندھے پر گٹڑی تھی تو لوگ کہتے ارے نا جانے کیا, یہ تو غلام والے رسول ہیں, یہ حضور کے غلام ہیں, وقت کے گورنر ہیں, تو نے یہ کیا کام کر دیا, گٹڑی اٹھوا لی. میں نے وعدہ پورا کرنا ہے, میں کوئی حاکم نہیں ہوں, میں خادم ہوں, خادم ہوں, میں خادم ہوں. میرے دوست یہ میرے نبی کا اسوہ ہے, ایمان یہ چیز ہے, ایمان اس کو کہتے ہیں. مومن نرم ہوتا ہے, مونگ کی طرح نرم ہوتا ہے, جو مومن نہیں ہو بوجھ ہوتا ہے, دکھ دیتا ہے, تکلیف دیتا ہے, نقصان کرو. سکھ دیا کرو مخلوق کو, مخلوق کی خدمت کیا کرو, ہر کی خدمت کر وہ مخدوم شد, ہر کی خدرا دید وہ محروم. سبحان اللہ. اپنے آپ کو کوئی سمجھتا ہے وہ محروم ہے خدا کی رحمت سے, جو اللہ کی مخلوق کی خدمت کرتا ہے اس کو خدا سردار بنا. سبحان اللہ. میرے عزیز آپ کو کھجور کا تنا, حضور جمعہ کے دن آ گیا, صحابی نے پوچھا ممبر تیار ہے, کہنے کو جی بالکل وعدے کے مطابق تیار, جو پیسے منہ سے مانگے نکال کر دے دی. کہا قیمت پیسے تھوڑے ہیں, ممبر کا شان بڑا ہے, اس ممبر کی قیمت کون ادا کرے جس ممبر کی عمر کے اوپر مدینے والا بیٹھ کر خود شان والے کو قدر والے کو پتا ہو. ممبر سر پہ اٹھایا, درود و سلام پڑھتے ہوا مسجد نبوی شریف میں آئے, اس طرح کھجور کا تنا ہے, ادھر ممبر رکھ لیا, جمعہ نماز کا ٹائم ہو گیا, حضور حجرہ عائشہ سے گری کھول کر نکلے, مسجد کھچا کھچی بھر گئی تھی, سبحان اللہ. صحابی نے کھڑے ہو کر کیا یا رسول اللہ سمجھ ممبر آپ کے لیے, میرا دل بھی کبارا نہیں کرتا کہ میرا باپ محبوب پاؤں کے بل کھڑا رہے اور ہم بیٹھے رہے, مہربانی فرمائے ممبر پہ جلوہ فروز ہو, سارے دیدار کریں گے خود بس, میرا دل ٹھنڈا ہو. محبت یہ ہے, وہ چور ہے محبت کا, جو محبوب کہے اور جان کترائے, جان کترائے وہ
موہد نہیں وہ چور ہے، اور چور کے ساتھ وہی سلوک ہوتا ہے کہ پریشانی ہی پریشانی، جو موہد ہے اس کے راہ پہ رہتے رہ. سنو آگے رومی کیا کہتا ہے، حضور جب چلے، حضور کا چلنا، یہ جماعتات جو ہیں یہ سنتے بھی ہیں دیکھتے بھی ہیں، دل قیامت کے گواہی بھی ہیں. ایک قدم کھجور کے تنے سے آگے حضور نے رکھا تو کھجور کا تنا رونا لگا، رونے لگا. ایک رونا ہوتا ہے عام، ایک رونا ہوتا ہے شوق اور غم کی وجہ سے، ہجر کی وجہ سے. غم کا رونا اور ہے، ہجر کا رونا اس سے بھی زیادہ سخت ہوتا ہے. فراق کا رونا ایسا گویا کہ مسجد نبوی کے اندر جتنا غلامان مصطفیٰ بیٹھے تھے سب کو پر گریا تاری ہو گیا. وہ سوچتا تھا اس رونے میں، حضور کل کائنات کے رسول، کل یا ایوہ الناس انی رسول اللہ الیکم جمیعا، میں اعلان کر دو میں ساری مخلوق کا رسول. حضور واپس آ گئے، حضور کے تنے پہ ہاتھ رکھا. کیوں روتے ہو، کیوں روتے ہو؟ ذرا غور کرنا، ہمارا نبی کتنا بڑی شان والا ہے، جو کھجور کے خشک تنوں میں بھی نظر شفقت فرماتے ہیں. کیا تیرے میرے جیسے گناہ گاروں پہ رحم نہیں فرمائے؟ عرض کرنا تھا یا رسول صاحب رونا تو اور کیا کرنا، پورا ہفتہ انتظار کرتا ہوں کب جمعہ آئے گا تو محبوب کا قرب ملے گا، پورا ہفتہ انتظار کرتا ہوں. آج جب یہ منبر آیا نا، میں دیکھ رہا تھا، میرا دل دھڑکنے لگا، آج بھی کوئی اور معاملہ ہونے والا ہے. میں بے محبت بھی کوئی بندہ ہے؟ بے درد بھی کوئی انسان ہے؟ دنیا کی دردوں نے گھیر رکھا ہے تم پریشان ہے، اگر نبی کی محبت کا درد آ جائے تو دنیا عقبا کی درد ختم ہو جائے. حضور نے فرمایا تجھے اتنا میرے سے محبت ہے، یار سب بالکل پورا ہفتہ میری آنکھیں تیرا راہ تکتی ہے. آج جب میں نے دیکھا ممبر آ گیا، میں نے کہا پھر آپ میرا معاملہ خراب ہو گیا. تو خود نبی سے دور ہوتا ہے، کھجور کے تنے کی محبت تو دیکھ، وہ نبی کے قریب ہونا چاہتا ہے. ہم نبی سے دور ہوئے تھے رو رہے ہیں، نبیوں سے دور ہوا تو وہ رو رہا تھا. حضور لجپال ہے، آپ نے ہاتھ رکھا اور میں کیا چاہتا ہے، اپنی منوانی ہے یا میری مانی؟ آج کیا حضور غلام کی کیا ضرورت، جو جناب کا حکم ہے یہ وہی رہا. فرمایا یہ اشرف المخلوق ہے، حضرت انسان ہے، اللہ نے اس کو مرتبہ دیا، میرا غلام ہے، تو میرا غلام ہے. میرا فیصلہ یہ ہے کہ میں تجھے جنت میں نہ لگاؤں، جیسے آپ کی مرضی جنت میں لگاؤں، تیرے اوپر پھل لگیں گے جب قیامت قائم ہوگی، نبی بنی غوث کتب ابدال مومن مسلمان سب کے سب جنت میں آئیں گے، ان کو جہاں پہ جنت کے بے شمار میوے کھلائے جائیں گے، تو تیرا میوہ ایک گفٹ کی صورت میں فرشتہ پیش کرے گا اور کہے گا کہ یہ وہ کھجور ہے جس نے غمِ مصطفیٰ میں حضور بالکل قبول ہے. سنو سنو، جس نے قبول کیا کریم نے کیا کرم نوازی فرمائی. کہتا حضور قبول ہے، میرے مصطفیٰ موت میں آئے. فرمایا ابو بکر کا سجدہ، عمر گڑا کھودو یہاں پر جہاں میں قدم رکھ کے اپنے غلاموں کو نماز پڑھاتا ہوں، وہاں دفن کر دیا. حضور نے فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم پہلے اس کو ہفتے کے بعد قرب عطا ہوتا تھا جب اس نے میری اطاعت کی، اب پانچ وقت جب تمہیں نماز پڑھانے کے لیے آؤں گا اس کے سینے کے اوپر اپنے رحمت کے قدم رکھ کر تمہیں نماز پڑھاؤں گا. مل در محبوب محمد دا ازما قسمت نوح کواری، مل در محبوب محمد
آزما قسمت مہکواری لا دیدانا محمد دے ویکھ رسول دل جاری بے چھوڑ تو اپنا ہر منشا نہ سوچ سمجھ وچ وقت بنا کر تن من دھن قربان کرا پھر ویکھ رسول دل جاری یار بلال دا افسانہ لایا نال رسول دیارانا یار بلال دا افسانہ لایا نال رسول دیارانا بھائی جتنا توڑے مار پوے کلمے دا ورد ہا جاری دلوں یار دجیریاں وکدیاں نے واسطے ہورا سکدیاں نے دلوں یار جیڑیاں وکدیاں نے انہاں واسطے ہورا سکدیاں نے بن گئے وہ سردار ہورا دے رب دے رہے دیدار ہر والے جیڑے یار دنا تو مر جگ وچ زندہ کر جاندے جیڑے یار دنا تو مر جاندے نہ جگ وچ زندہ کر جاندے دیدار سجن وچ مو جاندے دیدار سجن وچ مو جاندے او عشق دی تردے ہن تاری جائے کلمہ یار دا پڑیا ہے بھج موج دی بیڑی چڑھیا ہے جائے کلمہ یار دا پڑیا ہے بھج موج دی بیڑی چڑھیا ہے گڑ جلد رہن انگار نتے نہیں ہو دے یار دلتاری آخری بار سنیں چاہے حشمت کو قسمت والے نے چھتے آج بھی محمد والے نے حشمت کو قسمت والے نے چھتے آج بھی محمد والے نے او کیویں نکھڑن یار کو جڑے نال ہے عمر ساری او کیویں نکھڑن یار جڑے نال ہے عمر ساری مندر محبوب محمد دا ازما قسمت روح تواری لا دیدان نال محمد دے پھر ویکھ رسول نجداری اللہ اللہ کرم نوازی فرما دے سبحان اللہ جب تک حضور نمازیں پڑھاتے رہے اس کھجور کے تنے میں جس کے اندر عشق مصطفیٰ کا درد موجود تھا سبحان اللہ کیا کمال کی بات ہے کروڑوں جنتیں ایک طرف جہاں مصطفیٰ کے قدم ٹک جائے وہ مقام بالا ہے سبحان اللہ عشق میں ہے محبت میں ہے پیار میں ہے غلام سبحان اللہ کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں یہ جہاں چیز ہے کیا لہو حضور اللہ کے پاس چلے گئے صدیق اکبر آ گئے آؤ جی نماز پڑھو فرمایا میں تو ادب کرتا ہوں آپ نے پڑھانی ہے مسلح نیچے کرو درگور مسلح مسلح پیچھے کرو پیچھے کیا دیکھا میرا مکتہ کہاں پیشانی کہاں ٹکے گی جہاں حضور کے قدم ہے وہاں صدیق کی پیشانی ٹکے گی حضور کے قدموں کے نیچے وہ خجور کا خشک تن ہے یہ
عشق دل کے اندر محبت مصطفیٰ موجود تھی. سبحان اللہ. حضور کے پیار کی تڑپ رکھتا تھا. صدیق کی پیشانی جہاں ٹک گئی, سبحان اللہ, پیشانی وہاں ٹک گئی, عثمان کی پیشانی وہاں ٹک گئی, مولا علی کی پیشانی وہاں ٹک گئی. وہ کھجور کا تنہ ذات میں خشک تنا ہے لیکن صفات نے عرش سے نہیں چھوڑ دیا ہم نے نبی کا طریقہ. یہود و نصارا کی نقل کرنے لگے, کیا ملنا تھا وہاں سے سوا رسوائی کے؟ کچھ نہیں ملتا. اگر کوئی نیاز مقام پانا چاہتا ہے مسلمان تو وہ صرف اور صرف غلامی مصطفیٰ کی. خود نہیں بن سکتے, تم ایک بسکٹ بھی نہیں بنا سکتے. پاکستان کے اندر کوئی ایسا کاریگر نہیں جو سوئی بنا سکے. نبی کا غلام ایسے بن جاتا ہے؟ نہیں, نبی کے غلام بننے کے لیے کامل پیر کی ضرورت ہے. کامل پیر کی صحبت کی ضرورت ہے. کتے والا نہیں, جھنڈے والا نہیں, ڈنڈے والا نہیں, چنڈے والا نہیں, بے نماز نہیں, کار سنت نہیں. جس کو دیکھو تو کہنا بھولا ہوا. ہمارے پیر مسجد لاکھوں گمراہ چور ڈاکو بے نماز بے دین تارے کی سنت آئے, ایک نظر سے ان کو بلی بنا دیا, حضور کا محب بنا دیا, سنت پہ عمل کرنے والا بنا دیا. تو میرے عزیز سے یاد رکھو, اللہ خود حسین ہے, خود جمیل ہے, خود جمیل ہے. جس نے سارے سونے کو بنایا وہ بھی تو خود ہے. سبحان اللہ. کتنا حسین ہوگا وہ, اور وہ اتنا حسین ہوگا تو پتہ نہیں اس کا محبوب کتنا. سبحان اللہ. اللہ کا محبوب کون ہے؟ میرا نبی آمنہ کا. نبیوں میں نبی ایسے کہ ختم الانبیاء ٹھہرے, نبیوں میں نبی ایسے کہ ختم الانبیاء ٹھہرے, حسینوں میں حسین ایسے کہ محبوب خدا ٹھہرے. سارے نبی اللہ کی رضا چاہتے رہے, اللہ مصطفیٰ کی رضا چاہتا رہا. فرمایا کوئی طریقہ, کوئی تہذیب و تمدن, کوئی زندگی کا گزارنے کا اعلیٰ سے اعلیٰ طریقہ میں اللہ کو پسند نہیں ہے. سبحان اللہ. بڑے بیڈ پہ سونا پسند نہیں ہے, کروڑوں کے محل میں سونا پسند نہیں ہے. مجھے سونا پسند ہے تو مصطفیٰ کا چٹائی پہ سونا پسند. سبحان اللہ. مجھے کوئی بڑے قیمتی سونے ہیرے کے برتنوں میں پانی پینا, شراب پینا پسند نہیں ہے. اس نے پسند ہے تو مٹی کے پیالے میں محبوب کا پانی. سبحان اللہ. کوئی لباس پسند نہیں, لاکھوں کا پہنو کروڑوں کا پہنو, اگر مجھے کوئی لباس پسند ہے, جب محمد لباس پہنتے ہیں تو لباس مجھے پسند. چہرہ کے مطابق خدا کی رحمت تکتی رہتی ہے. اے کانا لیا بیتی دا پتلیا تیرے منہ تے میرے محبوب نے سننا. ایک صحابی حضور کی خدمت کرتا ہے, دو بار سی داڑھی تے اسد تھنے دی پاڑی کٹ جڑی. اوئے ہوئے, اے تو نہ رکھے گا نبی کی سنت کام رکھے گا. سبحان اللہ. کہ تو نبی کے ماننے والا نہیں ہے, جن کا نہ کوئی نبی ہے, جن کا نہ کوئی دین ہے, جن کی نہ کوئی شریعت ہے, تو نبی والا. اس نے پوچھے گا نہیں کرو
بڑے بدلے والا ہوں، بڑی شرکتی والا ہوں، یہ دکھا ہے، اگر کوئی تیرا ہے تو آنا بلا ہے، اس کو تو مانگا نبی کا غلام بن جا، دنیا میں بھی نبی مدد کرے گا، قبر میں بھی اور حشر میں بھی نبی مدد کرے گا۔ حضور داڑھی کو زیتون کا تیل لگا رہے تھے، وضو فرما کے اللہ نے فرمایا جبرائیل ادھر آ جا، ادھر آ جا، اللہ میری محبوب سے محبت ہوتی ہے، تیری میری محبت جھوٹی ہو سکتی ہے، اس کی محبت سکتی ہے، جلدی جا قرآن لے جا، قرآن لے جا، میرا نبی داڑھی کو زیتون کا تیل لگا رہے ہیں، جا کر کہہ دے متین مدہ سونے و تور شیرین حضور نے کالا کمبل اوڑا ہوا ہے، خدا دیکھ رہا ہے، فرمایا جبرائیل آ جائے ادھر آ جائے، ادھر آ جائے، محبوب نے کمبل اوڑا، جا قرآن لے جا، نبی کو جا کر سنا، یا ایوہ المدثر قم الليل الا قليلا، سبحان اللہ، اے کالی کملی والا محبوبہ تو مجھے بہت پیارا لگ رہا ہے، تو سبحان اللہ بلا کو تندازہ کرو، جس سے خدا پیار کرے اس کا شان کتنا عظیم ہوگا، سبحان اللہ، یاد رکھو مومن کے دل میں اور کسی کی ذات تابے داری کرنے کی گنجائش بھی نہیں ہے، وہ کہتا ہے اگر غلام ہو تو ایک در کا، مصطفیٰ کے در کا غلام، عیسائی نے مومن کے ساتھ مناظرہ کر دیا، تمہارے نبی کہ تو ہمارا نبی بڑا سخی ہے، بڑا سخی ہے، کل کائنات میں بڑا سخی ہے جو آمنہ سبحان اللہ، مومن کا عقیدہ، تمہارے نبی کا ایک دروازہ تھا، ہمارے حاکم کا ایک سو دروازے تھے، اس کا آرڈر تھا سو دروازے پر وہی ایک آدمی آئے گا، کسی کو خالی نہیں، اوپی میں کم پر یہ سنی نہ ہے نہ بناوٹی مسلمان ہے، اللہ کا ولی ہے، اے وہاں کہت پائرے ہاتھ میں پہیدے سو دروازے تو نارج دی ہر میرے نبی دارمی اتنا سخی ہے تو نہ پانچے والا بے کر دی، کیا شان ہے میرے دوستو، یاد رکھو آج نہیں تو کل، آج نہیں تو کل سب سے تمہارا منہ چھپ جائے گا، تو نے نبی کے ساتھ، سبحان اللہ، کیسے کھڑے ہوں گے، بہت جاتے ہو تو شیم کر کے جاتے ہو، ساتھ کریم مار کے جاتے ہو، اچھے کپڑے پہن کے جاتے ہو، تو شریف دشمن ہنسے نہیں، بھلا کبھی یہ بھی سوچتا ہے کہ میں نے اپنے نبی کے سامنے یہ پیش کیا، کس حالت میں جاؤں، کیسے منہ دکھاؤں، کیا حضور پسند کریں گے کہ نہیں کریں گے، بھائی عاشق کے لیے اتنا ہی کافی ہے، اتنا تیاری کر لے کہ بس میں جاؤں جو صحیح، اور کچھ نہیں تو حضور مجھے دیکھ کے مسکراتا ہے، ہمیں جنت میں کی ضرورت نہیں ہے، بس نہ جہنم کا خوف ہے، جنت کی خوشی ہے، عاشق کا پیار ہے، وہ کہتا ہے باپ محبوب میرے حال کو دیکھ کے مسکرا، بس سمجھو حضور کا مسکرانا تمہیں مقصد کی چٹھی ملے، وہ تو وقت بھی یاد نہیں، مرنا ہے، ہم نے تو کہا جب ہم سے یہاں رہے ہیں تو یہ دھوکا ہے بھائی، تین سپارے قرآن کے، ہمیں حیات دنیا الا متاع الغرور، ہمیں سب دھوکے دے، کچھ بھی تیرا نہیں ہے، جب مرے گا تیرے کپڑے بھی اتار دیں، اکیلا قبر کی مٹی چڑھتا رہے گا، اگر تو نے محبت کی غلامی کی تو پھر تیری موت نہیں ہوگی، یوم نشار ہوگا، سبحان اللہ، موت تیرے لیے نبی کے لیے عاشق میں تحفہ بن گیا، سبحان اللہ، نور کی حدیث ہے تحفہ بن گیا، بھئی تحفہ جب کوئی لیتا ہے غمگین تو نہیں ہوتا، خوش ہوتا، سبحان اللہ، پھر قبر تیری بھی قبر نہیں ہوگی، جنت کے باغوں میں سے باغ ہوگی، سبحان اللہ، حشر، حشر کافر کے لیے، مشرک کے لیے، گناہگار کے لیے، بے توبہ کے لیے، جو نبی کا غلام ہے اس کے لیے حشر نہیں، یوم الانعام ہوگا، یوم الانعام، میرے عزیزو
سوچو ایک دفعہ نہیں سو دفعہ رات کو سوچا کرو صبح نہ ہو تو کیا یہ سارے منہ پھیر جائیں گے بے وفائی کا اظہار کریں گے میرے کپڑے نکال کر کفن پہنا کے کمر کے گڑے میں ڈالیں گے جہاں پہ مصطفیٰ کی ساتھ آئے گی مجھے دیکھنے کے لیے کوئی نہیں آئے گی کوئی نہیں آئے گا جب حضور دیکھیں گے تو کیا کہیں گے آج ہی فیصلہ سونے سے پہلے فیصلہ جس کی خود کھیتی اجاڑ دی جائے جس کی سنت کو بے عزتی سے روزانہ اجاڑا جائے جس کے دین کی بے حرمتی روزانہ کی جائے جس کی شریعت کو روزانہ بے قدر کیا جائے بھلا نبی خوش ہوگا یا نہیں دکھی ہو اللہ نہیں سچی کہانی فقیر بیان کر رہے ہیں کوئی کہانی نہیں قصہ نہیں حقیقت ہے جانا ہے قبر میں کیا بنایا کچھ بھی نہ ہو بھائی کیوں نکالی سے نقل کرنے والے کو بھی اتنا نمبر ملتے ہیں جو اثر والے ملتے ہیں یہ تو دنیا میں رواج ہے وہ تو رحمان ہے اگر سامری موسیٰ کا نکال تھا تو موسیٰ کے نکال کو بخش دیا بچا دیا تھا آپ سے موسیٰ اسلام کا یا اللہ یہی تو بڑا سرگنہ تھا اس کو بچا دیا باقی محلا کر دیا خدا کی رحمت جوش میں فرمایا موسیٰ اس کو نہیں بچایا یہ میرے کلیم کا نکال تھا میری غیرت نے گوارا نہ کیا تھا کلیم کا نکال کو ہلاک کر دو سبحان اللہ بھائی جو کلیم کا نکال کو ہلاک سے بچا دیتا ہے حبیب کے نکال کو میں چکا دیتا ہوں سبحان اللہ سوچو بھائی سوچو روزی کا نہ سوچو مہنگائی بڑھ گئی ہے ہر چیز مہنگی ہو گئی ہے مصر میں ایک دیوانہ مست فقیر جا رہا تھا بڑی آرام سے تیرتی لوگوں نے کہا بھائی تو پتہ نہیں ہے کتنا مہنگا آٹا منگے مہنگا ہو گیا نمک مہنگا ہو گیا مرچے مہنگے ہو گئے تجھے خیال نہیں آتا ہوگا جا جا میرا جنم مالک نا سردار وہ بڑا امیر بندہ ہے میرے کو کوئی پرواہ نہیں ہے میرے کوئی پرواہ نہیں ہے اسے سارا تو مل گیا نور مسیح فرماتے ہیں میرے دل میں سو گئے کوئی پرواہ نہیں میرا رب کتنا میں نے کیا پرواہ ہے بھائی مناؤ نہ رکھو مناؤ یہ سارے اوپر سے ہو رہا ہے نیچے سے جا رہا ہے اوپر سے آ رہا ہے جا رہے ہیں عذاب آ رہے ہیں جب گناہ معاف ہو جائیں گے سارے عذاب کل جائیں گے مہنگائی کر دیجیے مہنگائی نہیں نہیں تیرا معیار کم ہو تیرا معیار کم ہو گیا تیرا رزق کم ہو گیا یہ سوچا کہ رزق تو رزاق میں دینا ہے یہ صدقہ ہے وَمَنْ عَارَضَ عَنْ ذِكْرِي فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً تَنْكَرْ فرمایا جو میرے ذکر سے ایران کر لیتا ہے میں ہمیں اس کی معیشت کو تنگ کر لیتا معیشت کو تنگ کر دیتا نو شیرواں بادشاہ جس کی حضور میں تعریف کی بڑا عادل بادشاہ حدیث میں آتا ہے کہ ایک دن وہ گھوڑے پہ سیر کرنے گیا تو واپس ہے تو اس کو بڑی پیاس لگی راستے میں ایک انار کا باغ اکیلا تھا بادشاہ عادل بادشاہ تو اس کو کسی دشمن کا ڈر نہیں تھا اس نے باغ میں نگاہ ماری کہ ایک نوجوان مشبہ شکل نورانی چہرے والا بندہ کھڑا تھا کہنے لگا بیٹا کہا جی کیا بات ہے کتنا مسافر ہے مجھے پیاس لگی ہے پلاؤ کا کدھا نہیں پلاتا ہے اور بادشاہ دیکھ رہا ہے اس کو پتہ نہیں کہ یہ بادشاہ ہے ایک انار توڑا ایسے نہیں گلاس اتنا بڑا بڑا پیو جی بادشاہ نے جب پیا بڑی لذت شیرنی اس میں ذائقہ میں کہا یار بڑا مزیدار ایک اور پلاؤ دل میں خیال آئے اس کو ٹیکس کر رہا ہے اس باغ پہ ٹیکس لگا دوں ترے مصطفیٰ کو چھوڑا ہے گمراہی میں پڑ گئے ٹیکس لگا دوں اللہ نے برکت دی پلاؤ یار اس موقع سے ایک اور انار اتنے جتنا توڑا اور چوڑا گلاس آدھا بھی بڑی مشکل
دوسرا توڑا پھر پورا کیا لے گیا جب کیا نہ وہ ذائقہ نہ وہ مٹھاس نہ کچھ کہتے ہیں بھائی کہتے ہیں ایک اور پلاؤ خیال کیا کہ ٹیکس نہیں لگائی میں کب روپ ٹیکس لگا لے رہا خدا نے لگا دیا 40 سال کیا جاؤ بس ٹھیک ہے برکت ہوگی وہ تو ہم لوگ زکات نہیں نکالتے ہیں نہ زکات نکالتے ہیں نہ وشو نکالتے ہیں لیکن خدا بڑا ڈاڑا ہے انہیں آ کے میں تھوڑی چمڑی لا دیا بڑا پتہ کر دوں سکتا بادشاہ نے پوچھا یہ کیا ہے گلاس اتنے انار میں بھر گیا تو ہم دو انار سکنے تو وہ ذائقہ بھی نہیں دو انار انار بڑی مشکل نال بھریا تو کیا ہے وہ پتلا بھی بڑی اڑا ہے اس نے کہا گلاس اور گرا دیا پھر بھی انار توڑا بھرا ایک انار سیرا پیش کیا گلاس کو پیا وہی لذت ہوئی شہر کیا اس روشن نبی ولی اللہ نے کہا بادشاہ نے اپنے ارادوں سے توبہ کر دی خدا نے برکت واپس بھیجی خدا نے برکت واپس بھیجی بھائی بے دینوں کا کیا دین ہے ان کے کیا طور طریقے ہیں اگر کوئی اچھا طریقہ ہے تو لقد کان لکم فی رسول اللہ میرے نبی کا حیات زندگی بہترین حیات ہے جس سے دنیا کی زندگی بھی سمجھ جائے برکت بھی سمجھ جائے آخرت بھی سمجھ جائے سبحان اللہ اس کو نہ چھوڑو مر جاؤ محمد کی غلامی میں لگ جاؤ مر جاؤ اس سے بڑی موت اور کیا ہو سکتا ہے سبحان اللہ سبحان اللہ تو میرے نبی کے ایک پیالے کا یہ شام تھا تو میرے نبی کی غلامی کا کیا مقصد سبحان اللہ نمازیں بھی پڑھو روزے بھی کماؤ ذکر بھی کرو روزے بھی کماؤ اور اپنے ہر کام کو سنت مصطفیٰ پہ لے جاؤ سارا جہان جھوٹا ہو سکتا ہے مصطفیٰ کا قرآن جھوٹا نہیں میرے دوستو یہ تو پھر ہمیں اللہ والوں کی صحبت میں بیٹھنا پڑے گا اب دل کا ذکر کا طریقہ بتایا جاتا ہے سب دوست دل پہ ہاتھ رکھ لیں آپ کا دل انشاءاللہ ذکر کرنے لگ جائے گا یہ میرے پیر کا فعل یہاں دل پہ ہر وقت خیال رکھو اٹھتے بیٹھتے چلتے پھرتے کام کاج کرتے وضو ہونا دل میں ذکر ہو رہا ہے اللہ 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 یہ ذکر جاری ہو گیا ہے آپ کا میرے پیر کی توجہ سے ذکر جاری ہو گیا ہے انشاءاللہ توجہ رکھیں گے جب خیال کریں گے اندر سے آواز آئے گی اللہ اللہ انشاءاللہ تعالی اس ذکر کرنے سے سکون قلب پیدا ہوگا پریشانیاں دور ہوں گی دل زندہ ہوگا اللہ اس کے محبوب کی محبت پیدا ہوگی نیکی کا شوق پیدا ہوگا نیکی کرتے کرتے تھکو گے نہیں راحت سکون آئے گا اور صحبت اہل اللہ کی ذکر والوں کی صحبت میں بیٹھنا بڑا ثواب ہے بڑی فضیلت ہے یہ دوستوں نے جو پروگرام کیا ہے یہ ہمارے علاقے کے دوست ہیں میں تو آیا تھا کسی اور دوست کے بلاوے پہ یہاں کراچی تو انہوں نے کہا بھی ہمیں بھی کچھ ٹائم دے دیں چلو ہم کچھ اللہ رسول کا ذکر کی محفل سجا لیں تو ہم غریب ہیں غریبوں کے ہم نوا ہیں تو آپ کی خدمت میں آپ کے سامنے حاضر ہونا کا موقع وسیلہ یہی لوگ بنے بڑے خوش نصیب ہیں جنہیں اپنی کمائی میں اسے میلاد مصطفیٰ کی محفل سجا یہ کوئی خوش نصیبی نہیں ہے کہ کروڑ کا بار نکل جائے بڑی خوش نصیبی تو ہے مصطفیٰ کی غلامی کا بار نکل جائے اللہ کے نام پہ قربان ہو جائیے ماں متا اولاد جو کچھ اللہ کے راہ میں لگے گا وہ آخرت میں کام آئے گا اللہ تعالیٰ ان کی کوشش کو کامیاب فرماوے ان کی روزی میں برکت فرماوے اللہ تعالیٰ ان کو حفظ امان میں رکھے ہر مسلمان کو اپنی رحمت کے سائے میں رکھے جتنا دوست بھی حضور کے ذکر کی محفل میں آئے اللہ تعالیٰ سب کی بخشش فرمائے صغیرہ کبیرہ گناہ معاف فرمائے اپنے محبوب کے وعدے کے مطابق ہمارے سب گناہوں کو دھو دے پاک کر دے اللہ ہمارے دل کو دھو دے ہمارے دماغ کو دھو دے ہمارے خیالات کو پاک کر دے ہمارے نیتوں کو صاف کر دے ہر طریقے سے نفع
نفرت دے دے، اگر محبت ہو جائے تو مصطفیٰ دوسرے حسنے سے محبت دے دے، رات دن ہم غلامی مصطفیٰ میں گزارے، یا اللہ ہمیں حضور کی تابے داری نصیب فرما، حضور کی سنت سے محبت عطا فرما، مرتے دم تک محمد کی محبت کا دامن ہمارے ہاتھوں میں تھام دے، اللہ وقت مرتے بھی قلبہ محمد کا نصیب ہو جائے، دن قیامت پہ ہمیں حضور کی شفاعت نصیب ہو جائے، اللہ پوری امت پہ پورے پاکستان پہ رحمت فرما دے، اللہ تعالیٰ ہمیں اللہ کی اللہ کے ولیوں کی صحبت میں بیٹھنے کی سعادت فرما دے، یا اللہ اپنے ذکر اور اپنے حبیب کی غلامی نصیب فرما دے، جو بیمار ہیں اللہ ان کو شفایت عاملہ عطا فرما دے، جو قرض دار ہیں اللہ ان کے قرضوں کو عطا فرمانے کی توفیق عطا فرما دے، یا اللہ جو غافل ہے ان کو بیدار کر دے، جو بے نماز ان کو نمازی بنا دے، جو فاسق ہیں ان کو عاشق رسول بنا دے، یا رب العالمین تو رحمان ہے تو رحیم ہے تو علا کل شیء قدیر ہے، ہم گناہ گار ہیں بدکار ہیں ڈوبے ہوئے ذلت سے ہیں، جو کچھ بھی ہے پھر بھی تیرے محبوب کی امت سے ہیں، تو ہی کرم فرما دے اپنے محبوب کا سچا گناہ بنا دے، ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم۔